Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج میں پیشگوئی مسلم عورت کے بعض پہلوؤں کا ذکر کروں گا. جیسا کہ ہر احمدی جانتا ہے اور ہر سال اس پیشگوئی کے پورا ہونے پر جلسے بھی منعقد کیے جاتے ہیں. یہ 20 فروری 1886 کی پیشگوئی ہے جس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ایک مختلف صفات کے حامل بیٹے کی پیدائش کی خبر دی گئی تھی. لیکن اس بارے میں بیان کرنے سے پہلے میں بچوں اور بعض نوجوانوں کے بھی اس سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں. پہلے بھی کئی دفعہ دے چکا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ جب ہم سالگرہ نہیں مناتے تو حضرت مسلم موعود کی سالگرہ کیوں منائی جاتی ہے. اس بارے میں واضح ہو, جیسا کہ میں نے کہا, میں کئی مرتبہ بیان کر چکا ہوں کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد کی پیدائش کی سالگرہ نہیں منائی جاتی بلکہ پیشگوئی کے پورا ہونے پر جلسے کیے جاتے ہیں. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کی پیدائش تو 12 جنوری 1889 کی ہے. دوسرے جن گھروں میں یہ ذکر نہیں ہوتا وہاں خود والدین کو پڑھ کر بچوں کو بتانا بھی چاہیے, سمجھانا بھی چاہیے کہ پیشگوئی مسلم موعود کیا ہے. یہ ایک عظیم پیشگوئی ہے جو پہلے نوشتوں کے مطابق, جن کی پہلے انبیاء نے بھی خبر دی اور پھر احمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی پیشگوئی کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو یہ اعلان کرنے کا فرمایا تھا. یہ ایک لمبی پیشگوئی ہے, اس کا شروع کا حصہ میں بیان کر دیتا ہوں. آپ علیہ السلام نے فرمایا الہام اللہ تعالیٰ و علام عز و جل, خدا رحیم و کریم و بزرگ و برتر نے جو ہر چیز پر قادر ہے, جل شانہ و عز اسمہ, مجھ کو اپنے الہام سے مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تجھے ایک رحمت کا نشان دیتا ہوں اس کے اسی کے موافق جو تو نے مجھ سے مانگا. میں نے تیری تضرعات کو سنا اور تیری دعاؤں کو اپنی رحمت سے بپایا ہے قبولیت جگہ دی, اور تیرے سفر کو جو ہوشیارپور اور لدھیانے کا سفر ہے تیرے لیے مبارک کر دیا. سو قدرت اور رحمت اور قربت کا نشان تجھے دیا جاتا ہے, فضل اور احسان کا نشان تجھے عطا ہوتا ہے, اور فتح و ظفر کی کلید تجھے ملتی ہے. اے مظفر, تجھ پر سلام. خدا نے یہ کہا تا وہ جو زندگی کے خواہاں ہیں موت کے پنجے سے نجات پاؤں, اور وہ جو قبروں میں دبے پڑے ہیں باہر آویں, اور تا دین اسلام کا شرف اور کلام اللہ کا مرتبہ لوگوں پر ظاہر ہو, اور تا حق اپنی برکتوں کے ساتھ آ جائے اور باطل اپنی تمام نحوستوں کے ساتھ بھاگ جائے, اور تا لوگ سمجھیں کہ میں قادر ہوں, یعنی خدا کہتا ہے میں قادر ہوں اور جو چاہتا ہوں سو کرتا ہوں, اور تا وہ یقین لائیں کہ میں تیرے ساتھ ہوں, اور تا انہیں جو خدا کے وجود پر ایمان نہیں لاتے اور خدا اور خدا کے دین اور اس کی کتاب اور اس کے پاک رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار اور تکذیب کی نگاہ سے دیکھتے ہیں ایک کھلی نشانی ملے,
اور مجرموں کی راہ ظاہر ہو جائے، سو تجھے بشارت ہو کہ ایک وجیہ اور پاک لڑکا تجھے دیا جائے گا، ایک ذکی غلام لڑکا تجھے ملے گا، وہ لڑکا تیرے ہی تخم سے، تیری ہی ذریت اور نسل ہوگا۔ اور پھر آگے اس پیشگوئی میں اس لڑکی کی خصوصیات لکھی بیان کی گئی ہیں، جن میں سے بعض کا میں ذکر کر دیتا ہوں، ایک دو کا۔ فرمایا وہ سخت ذہین و فہیم ہوگا، وہ علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جائے گا۔ پھر فرمایا وہ اسیروں کی رستگاری کا موجب ہوگا۔ یہ اس لمبی پیشگوئی کی چند باتیں ہیں۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ اس مدت کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے خبر پا کر، اللہ تعالیٰ سے خبر پا کر آپ نے دی تھی، اس میں وہ لڑکا پیدا ہوا، پیشگوئی کے تمام حصوں کا مصداق بنا، جن کی تعداد 50-52 بنتی ہے۔ بہرحال جیسا کہ میں نے کہا، میں نے تو یہ دو تین باتیں ہی اس پیشگوئی کی لی ہیں۔ حضرت مسلم آؤد کی 52 سالہ خلافت کا دور، خلافت کے دور کا ہر دن اس پیشگوئی کے پورا ہونے کی شان کا اظہار کر رہا ہے۔ اب کوئی یہ کہہ سکتا ہے، خالف ہمارا جو نان ماننے والا، کہ احمدی تو اس پیشگوئی کے پورا ہونے کی دلیل دیں گے ہی، وہ تو کہتے ہی رہیں گے کہ پیشگوئی پوری ہو گئی، لیکن کوئی ٹھوس دلیل پیش کرو۔ تو ایسے معترضین کی ڈٹائی ہے، ورنہ حضرت مسلم عہد کے دور میں جماعت احمدیہ کی ترقی کا ہر دن، جیسا کہ میں نے کہا، اس کی روشن دلیل ہے۔ بہرحال جن باتوں کا پیشگوئی کے حوالے سے میں نے ذکر کیا ہے، اس بارے میں انصاف پسند ایسے لوگوں کی گواہیاں پیش کرتا ہوں جن کا جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور بڑے صغیر میں وہ جانی پہچانی شخصیتیں ہیں۔ چنانچہ مولانا غلام رسول صاحب مہر ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں۔ آپ 1885 میں جلندھر میں پیدا ہوئے، یعنی مولانا غلام رسول صاحب ایک محقق، مصنف، ادیب، صحافی اور مورخ تھے۔ روزنامہ ذمہ دار سے منسلک رہے، بعد میں مولانا عبد المجید صالح کے ساتھ مل کر اخبار انقلاب لاہور سے جاری کیا۔ بیس اور 25 دسمبر 1966 کو شیخ عبد الماجد صاحب آف لاہور مولانا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ دوران گفتگو مولانا حضرت مسلم عہد کے متعلق مولانا غلام رسول مہر صاحب نے بتایا کہ آپ لوگوں کی کسی کتاب میں اس عظیم الشان انسان کے کارناموں کی مکمل آگاہی نہیں ملتی، ہم نے انہیں قریب سے دیکھا ہے، کئی ملاقاتیں کی ہیں، پرائیویٹ تبادلہ خیالات کیا ہے۔ مسلم قوم کے لیے تو ان کا وجود سراپا قربانی تھا، مسلم قوم کے لیے ان کا وجود سراپا قربانی تھا۔ پھر کہنے لگے کہ ایک دفعہ مجھے راتوں رات قادیان جا کر حضرت صاحب سے مشورہ کرنا پڑا، وہ سفر اب بھی آنکھوں کے سامنے ہے۔ انسانیت کے لیے اس شخص کے دل میں بڑا درد تھا، یعنی حضرت مسلم عہد کے دل میں بڑا درد تھا، اور جہاں کہیں مسلم قوم کی بہتری اور بہبودی کا معاملہ درپیش ہوتا، آپ کی قابل عمل تجاویز ہمارا حوصلہ بڑھانے کا موجب بنتی۔ ایسے مواقع پر آپ کا رواں رواں قومی درد سے تڑپ اٹھتا تھا۔ فرقہ بازی کا تعصب میں نے اس وجود میں نام کو نہیں دیکھا۔ مرزا صاحب بلا کے ذہین تھے، پیشگوئی کے الفاظ ہیں، ذہین و فہیم ہوگا، غیر جماعت بھی اس کی گواہی دے رہا ہے۔ پھر سلسلہ گفتگو جاری رکھتے ہوئے کہنے لگے کہ میں نے پاک و ہند میں سیاسی نہ مذہبی لیڈر ایسا دیکھا ہے جس کا دماغ پریکٹیکل پولیٹکس میں ایسا کام کرتا ہے جیسا مرزا صاحب کا دماغ کام کرتا تھا۔ بے لوس مشورہ، واضح تجویز اور پھر صحیح خطوط پر لائے عمل، یہ ان کی خصوصیت تھی۔ مجھے ان کی وفات پر بڑا صدمہ ہوا۔ کہنے لگے میں نے
تعزیت کا خط بھیجا ہے اسماعیل صاحب پانی پتی کو. اس خط میں یہ بھی لکھ دیا ہے کہ وہ حضرت صاحب سے متعلقہ تعزیتی فکرات کو شائع بھی کرا سکتے ہیں. پھر کہتے ہیں افسوس مسلمانوں نے مرزا صاحب کی قدر نہیں کی. سخت مخالفت کی آندھیوں کے باوجود میں نے مرزا صاحب کو کبھی افسردہ اور سرد مہر نہیں دیکھا. مرزا صاحب کے دل کی شمع ہمیشہ روشن رہی. ہم یاس و افسردگی کی تصویر بنے ان سے ملاقات کے لیے جاتے اور جب باہر آتے تو یوں معلوم ہوتا کہ نا امیدی کے بادل چھٹ گئے ہیں اور مقصد میں کامیابی سامنے نظر آ رہی ہے. وزنی دلیل دیتے اور قابل عمل بات کرتے اور اسی پر بس نہیں, ہر نوع کی قربانی اور تعاون کی پیشکش بھی ساتھ ہوتی جس سے ہمیں جرات اور حوصلہ کے جذبات پیدا ہوتے. پھر جناب لالا قمر سین صاحب سابق چیف جج کشمیر, آپ کے بارے میں ان کا ایک اظہار خیال ہے. لالا قمر سین صاحب لالا بھیم سین صاحب کے فرزند تھے. انہوں نے حضرت خلیفہ مسیح ثانی کی تقریر عربی زبان کا مقام السنہ عالم میں اور صاحب صدر کے شکریہ کے بعد خاص طور پر شکر گزاری کے جذبات سے لبریز انگریزی میں ایک مؤثر تقریر فرمائی جس کا مفہوم یہ تھا کہ آج حضرت مسلموں کا ایک لیکچر تھا اس کو سننے کے بعد کا کہ آج قابل لیکچرر نے زبان عربی کی فضیلت پر جو دلچسپ اور معرکت العراء تقریر کی ہے اسے سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی. اور اس لحاظ سے بھی مجھے خوشی ہے کہ ذاتی طور پر میرے آپ سے تعلقات ہیں, چنانچہ ان کے والد ماجد سے میرے والد صاحب نے عربی سیکھی تھی. لالا صاحب کے والد نے حضرت مسیح علیہ السلام سے عربی سیکھی تھی. کہتے ہیں جب میں لیکچر سننے کے لیے آیا اس وقت میں نے خیال کیا کہ مضمون اس رنگ میں بیان کیا جائے گا جس طرح پرانی طرز کے لوگ بیان کرتے ہیں. مشہور ہے, کہنے لگے مشہور ہے کہ کسی عرب سے ایک دفعہ زبان عربی کی فضیلت کی وجہ دریافت کی گئی تو اس نے کہا اس کی تین وجہ ہیں فضیلت کی. پہلی اس لیے یہ کہ میں عرب کا رہنے والا ہوں, یہ میری فضیلت عربی کی. دوسرے یہ کہ قرآن مجید کی زبان ہے, چلو یہ ماننے والی بات ہے. تیسرے اس لیے کہ جنت میں بھی عربی بولی جائے گی. کہتے ہیں میں سمجھتا تھا کہ شاید اس قسم کی باتیں زبان عربی کی فضیلت میں پیش کی جائیں گی, مگر جو لیکچر دیا گیا وہ نہایت ہی عالمانہ اور فلسفیانہ شان اپنے اندر رکھتا ہے. میں جناب مرزا صاحب کو یقین دلاتا ہوں کہ میں نے ان کے لیکچر کے ایک ایک حرف کو پوری توجہ اور کامل غور کے ساتھ سنا ہے اور میں نے اس سے بہت ہی حظ اٹھایا اور فائدہ حاصل کیا ہے. مجھے امید ہے کہ اس لیکچر کا اثر مدتوں میرے دل پر قائم رہے گا. حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ تو دنیاوی تعلیم کے لحاظ سے پرائمری پاس بھی نہیں تھے. اس علم سے اللہ تعالیٰ نے انہیں پر کیا تھا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا, اور غیر بھی یہ تعریف کی بغیر نہیں رہ سکے. ایک امریکی پادری کے تاثرات سنائے. شیخ اسماعیل صاحب پانی پتی نے بیان کیا, مولوی عمر الدین صاحب شملوی ایک دفعہ ایک واقعہ سنایا. کہتے ہیں کہ حضور کے خلیفہ ہونے کے چند ماہ بعد یعنی حضرت ثانی خلافت متمکن ہوئے 1914 میں, چند ماہ بعد ایک امریکہ کا ایک بڑا پادری قادیان آیا جو بڑا عالم فاضل بھی تھا اور اپنے علم و فضل پر نازاں بھی تھا. قادیان پہنچ کر اس نے ہم لوگوں کے سامنے چند مذہبی سوالات پیش کیے جو نہایت وقیع اور بڑے اہم تھے, اور ساتھ ہی کہا کہ میں امریکہ سے چل کر یہاں تک آیا ہوں اور میں نے مسلمانوں کی ہر مجلس میں بیٹھ کر ان سوالات کو دہرایا ہے, مگر آج تک مجھے مسلمانوں کا بڑے سے بڑا عالم اور فاضل ان سوالوں کا تسلی بخش جواب نہیں دے سکا. میں یہاں ان سوالوں کو آپ کے خلیفہ صاحب کے سامنے پیش کرنے کے لیے خاص طور پر آیا ہوں. دیکھیے خلیفہ صاحب ان سوالوں کو کیا جواب دیتے ہیں. کہتے ہیں بیان کرنے والے کے سوالات اتنے پیچیدہ اور عجیب قسم کے تھے
कि उन्हें सुनकर मुझे यकीन हो गया कि हज़रत साहब अभी बिल्कुल नौजवान हैं और इलाहियात की कोई बाकायदा तलीम भी उन्होंने नहीं पाई, उम्र भी छोटी है और वाकफियत भी बहुत थोड़ी है, वो इन सवालों को जवाब हरगिज़ नहीं दे सकेंगे। और इस तरह सिलसिला अहमदियत की बड़ी बदनामी और सुबह की सारी दुनिया में होगी, क्योंकि जब हज़रत साहब इन सवालों के जवाब ना दे सके तो ये अमेरिकन पादरी वापस जाकर सारी दुनिया में इस अमल का प्रोपेगेंडा करेगा कि अहमदियों का खलीफा कुछ भी नहीं जानता और ईसाइयत के मुकाबले में हरगिज़ नहीं ठहर सकता, वो सिर्फ़ नाम का खलीफा है, वरना इल्मियत खाक भी नहीं रखता। इस सूरत हाल से मैं कहते हैं बहुत परेशान हुआ और मैंने इस बात की कोशिश की कि वो अमेरिकन पादरी हज़रत साहब से ना मिले और वैसे ही वापस चला जाए, मगर मुझे इस कोशिश में कामयाबी नहीं हुई। वो अमेरिकन इस बात पर मुसर रहा कि मैं ज़रूर खलीफा साहब से मिलकर जाऊंगा। नाचार मैं गया और मैंने हज़रत साहब से कहा कि एक अमेरिकन पादरी आया है, आपसे कुछ सवालात पूछना चाहता है, अब क्या करें। इस पर हज़रत साहब ने बग़ैर तवक्फ़ के और बिला तामुल फरमाया कि बुला लो उसे। नाचार मैं उसे लेकर आ गया, हज़रत साहब खिदमत में हाज़िर हुआ, दोनों के दरमियान तर्जमान कहते हैं मैं ही था, वो इंग्लिश में बोल रहा था, आप उर्दू में जवाब दे रहे थे, ये तर्जमानी कर रहे थे। कहते हैं अमेरिकन पादरी ने कुछ रस्मी गुफ्तगू के बाद अपने सवालात हज़रत साहब की खिदमत में पेश किए, जिनका तर्जमा मैंने आपको सुना दिया। हज़रत साहब ने नहायत सुकून के साथ इन सब सवालों को सुना और फिर फौरन उनके ऐसे तसल्लीबख्श जवाब दिए कि मैं सुनकर हैरान हो गया। मुझे हरगिज़ भी यकीन न था कि इन सवालों के हज़रत साहब ऐसे पुरमारफ़ और बेनज़ीर जवाब दे सकेंगे। जब मैंने ये जवाब अंग्रेज़ी में अमेरिकन पादरी को सुनाए तो वो भी हैरान रह गए और कहने लगा, मैंने आज तक ऐसी मकूल गुफ्तगू और ऐसी मुदल्लल तकरीर किसी मुसलमान के मुंह से नहीं सुनी। मालूम होता है कि तुम्हारा खलीफा बहुत बड़ा स्कॉलर है और मज़ाहब आलम पर इसकी नज़र बड़ी गहरी है। ये कहकर उसने बड़े अदब से हज़रत साहब के हाथ को बोसा दिया और वापस चला गया। ये शान है पेशगोई के पूरे होने की। एक पादरी भी जो अपने आप को उलूम का माहिर समझता था, इस्लाम की बरतरी का कायल होकर गया। हज़रत मुस्लिम मौऊद की किताब है नेहरू रिपोर्ट और मुसलमानों के मसाले, इसके मुताबिक राय देने वाले ने लिखा है कि हजूर की इस बरवक्त रहनुमाई से मुसलमानों के ऊंचे तबके बहुत ममनून हुए और मुसलमानों के सियासी हलकों में उसे नहायत पसंद किया गया और बड़े बड़े मुस्लिम लीडरों ने तारीफ़ी अल्फाज में उसे सराहा और शुक्रिया अदा किया कि हज़रत इमाम जमात अहमदिया ने मुसलमानों की नहायत ज़रूरत के वक्त दस्तगीरी की है। चुनाचे कई असहाब ने हज़रत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब से कहा कि असली और अमली काम तो आपकी जमात ही कर रही है और जो तंजीम आपकी जमात में है वो और कहीं नहीं देखी जाती। कलकत्ते के मुखलिस अहमदी मिस्टर दौलत अहमद ख़ान साहब BA LLB जॉइंट एडिटर अखबार सुल्तान ने तबसरे को बंगाली में तर्जमा करके और एक छोटी सी खूबसूरत किताब की शक्ल में तरतीब देकर शाया किया और अहले बंगाल में उसकी बहुत मकबूलियत हासिल हुई। एक मौजूद तलीम याफ्ता गैर अहमदी नेहरू रिपोर्ट पर तबसरा का मुतालिया करने के बाद इतने मुतासर हुए कि उन्होंने सेक्रेटरी तरक्की इस्लाम के नाम में ख़त में लिखा, मेरी तबीयत बहुत चाहती है कि हज़रत खलीफा साहब को देखूँ और उनकी ज़्यारत करूँ क्योंकि मेरे दिल में इनकी बहुत वक़्त है। आप बराए मेहरबानी हज़रत साहब की खिदमत में इस आकर का सलाम अर्ज़ कर दीजिए और यह भी कह दीजिए कि एक खादिम की तरफ़ से मुबारकबाद मंजूर फरमाएँ कि आप नहायत खुश उसलूबी से ऐसे ख़तरनाक हालात में जिनसे इस्लाम इस वक्त गुज़र रहा है इसको बचा रहे हैं और ना सिर्फ मजहबी खबरगीरी कर रहे हैं बल्कि सियासी मामलात में भी मुसलमानों की रहनुमाई फरमा रहे हैं। मैंने जनाब वाला के ख्यालात को नेहरू रिपोर्ट के मुतालिक पढ़ा जिसने आपकी वक़्त को मेरी आँखों में और भी बढ़ा दिया और मैं जहाँ आपको एक ज़बरदस्त मजहबी आलम समझता हूँ इसके साथ ही एक माहिर सियासतदान भी समझने लगा हूँ। अखबार, सियासत
لاہور سے شائع ہوتا تھا 1930 میں, 2 دسمبر 1930 میں اس نے لکھا کہ مذہبی اختلافات کی بات چھوڑ کر دیکھیں تو جناب بشیر الدین محمود احمد صاحب نے میدان تصنیف و تالیف میں جو کام کیا ہے وہ بلحاظ ضخامت و افادہ ہر تعریف کا مستحق ہے, اور سیاست میں اپنی جماعتوں کو عام مسلمانوں کے پہلو و ویلو چلانے میں آپ نے جس اصول عمل کی ابتدا کر کے اس کو اپنی قیادت میں کامیاب بنایا ہے وہ بھی ہر منصف مزاج مسلمان اور حق شناس انسان سے خراج تحسین وصول کر کے رہتا ہے. آپ کی سیاسی فراست کا ایک زمانہ قائل ہے, اور نہرو رپورٹ کے خلاف مسلمانوں کو مشتبہ کرنے میں سائمن کمیشن کے روبرو مسلمانوں کا نقطۂ نگاہ پیش کرنے میں, مسائل حاضرہ پر اسلامی نقطۂ نگاہ سے مدلل بحث کرنے اور مسلمانوں کے حقوق کے استدلال سے مملو کتابیں شائع کرنے کی صورت میں, یعنی دلیلوں سے بڑی کتابیں شائع کرنے کی صورت میں آپ نے بہت ہی قابل تعریف کام کیا ہے. زیر بحث کتاب سائمن رپورٹ پر آپ کی تنقید ہے جو انگریزی زبان میں لکھی گئی ہے, جس کے مطالعہ سے آپ کی وسعت معلومات کا اندازہ ہوتا ہے. آپ کا طرز بیان سلیس اور قائل کر دینے والا ہوتا ہے, آپ کی زبان بہت شستہ ہے. عراق کے حالات پر آل انڈیا ریڈیو اسٹیشن لاہور سے تقریر کی تھی آپ نے, اس کے متعلق رائے ہے. عراق کے حالات پر مسلم عود نے ایک تقریر فرمائی جو آل انڈیا ریڈیو اسٹیشن لاہور سے 25 مئی 1941 کو نشر ہوئی. اس تقریر کا محرک دوسری جنگ عظیم کے دوران جرمنی اور اٹلی کا عراق پر حملہ آور ہونا تھا. دہلی کے مشہور سکھ اخبار ریاست 2 جون 1941 نے اس پر حسب ذیل تبصرہ کیا, کہتا ہے کہ غلام اقوام اور غلام ممالک کے کریکٹر کا سب سے کمزور پہلو یہ ہوتا ہے کہ ان کے افراد اخلاقی سچائی اور جرات سے محروم ہو جاتے ہیں, اور چاپلوسی جھوٹ خوشامد اور بزدلی کی اسپرٹ ان میں نمایاں ہو جاتی ہے. عراق کا رشید علی پھر مثال دے رہا ہے کہ عراق کا رشید علی برطانوی حکومت یا برطانوی رعایا کے نقطۂ نگاہ سے غلطی پر ہو یا اس کا برطانیہ سے جنگ کرنا غیر مناسب ہو, مگر اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ یہ شخص اپنے ملک کی سیاسی آزادی کے لیے لڑ رہا ہے, اور اس کو کسی قیمت پر بھی اپنے ملک کا غدار یا ٹریٹر قرار نہیں دیا جا سکتا. مگر ہمارے غلام ملک کے والیان ریاست اور لیڈروں کا کریکٹر دیکھیے, جو والی ریاست عراق کے متعلق تقریر کرتا ہے, رشید علی کو غدار کہہ کر پکار رہا ہے, جو لیڈر جنگ کے متعلق بیان دیتا ہے سب سے پہلے وہ رشید علی کو ٹریٹر قرار دیتا ہے اور پھر اپنے بیان کی بسم اللہ کرتا ہے, اور ان والیان ریاست اور لیڈروں کا کریکٹر, یعنی یہ مسلمان بعض دوسرے جو ہیں اور ہندوستان سمیت کے لیڈر بھی, ان لیڈروں کا کریکٹر غلامی کے باعث اس قدر پست ہے کہ یہ غلط خوشامد اور چاپلوسی کو ہی ملک یا حکومت کی خدمت سمجھ رہے ہیں. ہمارے والیان ریاست اور لیڈروں کی اس احمقانہ خوشامد کی موجودگی میں قادیان کی احمدی جماعت کے پیشوا کی اخلاقی جرات, آپ کا بلند کریکٹر اور آپ کی صاف بیانی دلچسپی اور مسرت کے ساتھ محسوس کی جائے گی, جس کا اظہار آپ نے پچھلے ہفتے اپنے ریڈیو کی ایک تقریر میں کیا. یہ قوم کو اسیری سے نجات دلانے کی آپ کی یہ کوشش ہے. مولانا محمد علی جوہر صاحب ہیں, 1878 میں پیدا ہوئے, 1931 میں ان کی وفات ہوئی. رامپور میں یہ پیدا ہوئے تھے. کلکتہ سے ہفتہ وار اخبار کامریڈ جاری کیا انہوں نے. دہلی میں ہمدرد کے نام سے اردو میں بھی اخبار کا اجرا کیا. 1923 میں آل انڈیا کانگریس کے صدر بنائے گئے. گول میز کانفرنس میں شرکت کے لیے لندن گئے. وہیں 4 جنوری 1931 کو ان کا انتقال ہو گیا. پاکستان کے قیام استحکام اور اس کی تعمیر و ترقی کے ہر مرحلے پر حضرت مسلم عود کی خدمات نمایاں تھیں. آج یہ کہتے ہیں نا کہ احمدیوں نے کیا کیا, یہ تو خود غیر تسلیم کر رہے ہیں کہ نمایاں خدمات تھیں. مولانا محمد علی جوہر صاحب نے اس سلسلہ میں اپنے تاثرات
اپنے اخبار ہمدرد 26 ستمبر 1927 میں درج فرمائے. لکھتے ہیں کہ ناشکر گزاری ہوگی کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد اور ان کی اس منظم جماعت کا ذکر ان سطور میں نہ کریں جنہوں نے اپنی تمام تر توجہات بلا اختلاف عقیدہ تمام مسلمانوں کی بہبودی کے لیے وقف کر دی ہیں. یہ حضرات اس وقت اگر ایک جانب مسلمانوں کی سیاسیات میں دلچسپی لے رہے ہیں یعنی مرزا بشیر الدین محمود احمد اور ان کی جماعت, تو دوسری طرف مسلمانوں کی تنظیم تبلیغ و تجارت میں بھی انتہائی جد و جہد سے منہمک ہیں. یہ احمدیوں کا کردار ہے اور وہ وقت دور نہیں جب کہ اسلام کے اس منظم فرقے کا طرز عمل سواد اعظم اسلام کے لیے بالعموم اور ان اشخاص کے لیے بالخصوص جو بسم اللہ کے گنبدوں میں بیٹھ کر خدمات اسلام کے بلند بانگ وہ در باطن ہیش دعوی کے خوگر ہیں, مشعل سارا ثابت بڑے بڑے ممبروں میں بیٹھ کے دعوے کرتے ہیں, ہم مذہبی لیڈر بن کے بڑے بلند باز دعوے کرتے ہیں ظاہر میں, لیکن کہتا ہے ہیش باطن در باطن ہیش دعوی کے خوگر ہیں, لیکن اندرونی طور پر یہ صرف دعوے ہیں, ان کے بڑی گھٹیا قسم کے دعوے ہیں. ان کے لیے یہ لوگ مشعل راست ہوں گے, کس وقت آئے گا تم دیکھ لینا. یہ ہے انصاف پسند علماء کی رائے. آج کل کے علماء جو احمدیوں کو پاکستان اور اسلام کو دشمن کہتے ہیں, انہیں اس آئینے میں اپنا چہرہ دیکھنا چاہیے کہ اسلام کا درد احمدی رکھتے ہیں یا یہ نام نہاد علماء. سید حبیب صاحب ایک شخصیت ہیں, 1891 سے پیدا ہوئے, اردو کے مشہور اور ممتاز اخبار نویس تھے, رسالہ پھول اور تہذیب نسمہ کے مدیر مقرر ہوئے, اخبار نقوش اور پھر سیاست اور روزنامہ غازی جاری کیا, نہایت بے باک اور نڈر اخبار نویس تھے. 1951 میں ان کی وفات ہوئی. آل انڈیا کشمیر کمیٹی جس کا قیام 25 جولائی 1931 کو عمل میں آیا تھا, جب حضرت مسلم عوض نے اس کمیٹی کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا, شروع میں کمیٹی جب بنی تھی تو مسلم عوض کو صدر بنایا گیا تھا سب مسلمانوں کی طرف سے متفقہ طور پر. بہرحال مسلم عوض نے ایک وقت میں آگے اس کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا, تو سید حبیب صاحب نے اپنے اخبار سیاست لاہور کی اشاعت 18 مئی 1933 میں لکھا, میری دانست میں اپنی اعلیٰ قابلیت کے باوجود ڈاکٹر اقبال یعنی ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب اور ملک برکت علی صاحب دونوں اس کام کو چلا نہیں سکیں گے, اور یوں دنیا پر واضح ہو جائے گا کہ جس زمانہ میں کشمیر کی حالت نازک تھی, اس زمانے میں جن لوگوں نے اختلاف عقائد کے باوجود مرزا صاحب کو صدر منتخب کیا تھا, انہوں نے کام کی کامیابی کو زیر نگاہ رکھ کر بہترین انتخاب کیا تھا. اس وقت اگر اختلاف عقائد کی وجہ سے مرزا صاحب کو منتخب نہ کیا جاتا, اس وقت اگر اختلافات عقائد کی وجہ سے مرزا صاحب کو منتخب نہ کیا جاتا تو یہ تحریک بالکل ناکام رہتی اور امت مرحومہ کو سخت نقصان پہنچتا. میری رائے میں مرزا صاحب کی علیحدگی کمیٹی کی موت کے مترادف ہے. مختصر یہ کہ ہمارے انتخابات کی موزونیت اب دنیا پر واضح ہو جائے گی, اب پتہ لگ جائے گا کہ مرزا صاحب نے کیا کام کیا تھا اور ڈاکٹر علامہ صاحب کیا کام کرتے ہیں اور ان کی کمیٹی جو ان کے بغیر کیا کام کرتی ہے, اور پھر دنیا دیکھ لیا کیا ہوا, سب کچھ سامنے ہے. یہ کام آپ نے کیوں کیا؟ اس لیے کہ اسیروں کی رستگاری کا درد آپ رکھنا تھا اور اس کا موجب بننا تھا. آپ نے صدارت تو چھوڑ دی تھی اور کمیٹی نے بعد میں کام بھی کیا کافی, لیکن اس درد کی وجہ سے پیچھے رہ کر ہر ممکن مدد جو آپ کر سکتے تھے کی, اور اس کی تاریخ گواہ ہے. پھر مولانا عبد الماجد دریا آبادی صاحب ہیں, 1892 میں یہ پیدا ہوئے, ہندوستان کے ایک اردو ادیب, قلم کار, محقق اور مفسر قرآن بھی تھے. حضرت خلیفۃ مسیح ثانی کی وصال پر مولانا عبد الماجد صاحب نے اپنے اخبار صدقِ جدید لکھنؤ کی
18 نومبر 1965 کی اشاعت میں لکھا کہ دوسرے عقیدے ان کے جیسے بھی ہوں, ان کے عقیدے جیسے بھی ہوں, قرآن و علوم قرآنی کی عالمگیر اشاعت اور اس کی آفاق گیر تبلیغ میں جو کوششیں انہوں نے سرگرمی اور اولو العزمی سے اپنے طویل عمر میں جاری رکھیں, ان کا صلہ اللہ تعالیٰ انہیں عطا فرمائے. یہ خود مفسر قرآن ہیں اور یہ بات مسلموں کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں, اور ان خدمات کے توفیل میں ان کے ساتھ عام معاملہ درگزر کا فرمائے. خیر, آگے لکھتے ہیں کہ علمی حیثیت سے قرآنی حقائق و معارف کی جو تشریح و تبیین و ترجمانی وہ کر گئے ہیں, اس کا بھی ایک بلند و ممتاز مرتبہ ہے. ایک مفسر قرآن جو مسلمانوں کے ہیں خود یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ علمی حیثیت سے قرآنی حقائق و معارف کی جو تشریح اور تبیین اور ترجمانی وہ کر گئے ہیں, اس کا بھی ایک بلند و ممتاز مرتبہ ہے. اختلاف عقیدہ کے اور مذہب کے باوجود, مذہب تو نہیں لیکن عقیدہ کے باوجود جس میں وہ اپنے آپ کو حق پر سمجھتے ہوں گے, حضرت مسلم معود کی خدمت قرآن و اسلام کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکے. جب اللہ تعالیٰ نے علوم ظاہری و باطنی سے پر کرنے کا وعدہ دیا تھا, پھر کون آپ جیسے علوم و معرف اپنے وقت میں بتا سکتا تھا؟ بلکہ بعد میں آنے والے بھی آپ کے علوم سے ہی خوش اچینی کریں گے, تبھی صحیح رستے پہ چلتے جائیں گے. علامہ محمد اقبال صاحب, ڈاکٹر علامہ محمد اقبال صاحب, ان کے حوالے سے جماعت کے خلاف بہت باتیں ہوتی ہیں, لیکن یہ باتیں بھی ان کی یہ باتیں بھی ریکارڈ میں موجود ہیں. 24 مارچ 1927 کو لاہور میں ایک جلسہ ہوا جس کی صدارت علامہ اقبال نے کی. حضرت مسلم معود نے وہاں تقریر فرمائی. اس کے بعد علامہ صاحب نے کہا, ایسی پرز معلومات تقریر بہت عرصے کے بعد لاہور میں سننے میں آئی ہے, خاص کر جو قرآن شریف کی آیات سے مرزا صاحب نے استنباط کیا ہے وہ تو نہایت ہی عمدہ ہے. میں اپنی تقریر کو زیادہ دیر تک جاری نہیں رکھ سکتا, تا مجھے اس تقریر سے جو لذت حاصل ہو رہی ہے, یعنی حضرت مسلم کی تقریر سے جو لذت حاصل ہو رہی ہے, وہ زائل نہ ہو جائے. سید عبدالقادر صاحب ایم اے پروفیسر تاریخ کے تھے, پرنسپل اسلامیہ کالج لاہور تھے. یہ کہتے ہیں, یہ 1919 میں حضرت مسلم معود نے اسلام میں اختلافات کا آغاز کا ایک لیکچر دیا تھا لاہور میں, بڑا مارکرت اللہ راہ لیکچر تھا. یہ صدارت کر رہے تھے. صدارتی خطاب میں سید عبدالقادر صاحب نے بیان کیا کہ فاضل باپ کے فاضل بیٹے حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد کا نامی اس بات کی کافی ضمانت ہے کہ یہ تقریر نہایت عالمانہ ہے. مجھے بھی اسلامی تاریخ سے کچھ شدت ہے اور میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ کیا مسلمان اور کیا غیر مسلمان, بہت تھوڑے مورخ ہیں جو حضرت عثمان کے عہد کے اختلافات کی تہ تک پہنچ سکے اور اس مہلک اور پہلی خانہ جنگی کے فتنے کے اسباب سمجھنے میں کامیاب ہوئے ہیں. حضرت مرزا صاحب کو نہ صرف خانہ جنگی کے فتنے کے اسباب سمجھنے میں کامیابی ہوئی ہے, بلکہ انہوں نے نہایت واضح اور مسلسل پیرائے میں ان واقعات کو بیان فرمایا ہے جن کی وجہ سے ایوان خلافت مدت تک تزلزل میں رہا. میرا خیال ہے ایسا مدلل مضمون اسلامی تاریخ سے دلچسپی رکھنے والے احباب کی نظر سے پہلے نہیں گزرا ہوگا. وزیر ہند ایڈوین سموائل مونٹیگو ہندوستان کے تمام معاملات برطانوی پارلیمان میں سیکرٹری آف اسٹیٹ رائے انڈیا کے ذمہ دار ہوتے تھے. یہ ہندوستان کے جو معاملات تھے اس میں, جب یہ کالونی انڈو پاکستان یا سب کانٹیننٹ برٹش گورنمنٹ کے متحد تھا, برطانیہ کی گورنمنٹ کے متحد تھا, تو یہ اس وقت برطانوی پارلیمنٹ میں سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے برائے انڈیا. 1917 اور 1918 میں
یہ اس عہدے پر فائز تھے. انہیں ایام میں ہندوستان کی صورتحال کا جائزہ لینے ہندوستان کے دورے پر گئے. حضرت مسلم عہد نے اس موقع پر ہندوستان کے معاملات کو سلجھانے پر واضح اور مفصل رہنمائی ان صاحب یعنی وزیر ہند کے نام, یہ وزیر ہند بھی تھے, ایک ایڈریس کی شکل میں ارسال فرمائی. یہ ایڈریس انہیں لاہور میں پیش کیا گیا جسے حضرت سر ظفر اللہ خان صاحب نے پڑھ کر سنایا. حضور نے خود بھی وزیر صاحب سے ملاقات کی اور رہنمائی سے نوازا. مونٹاگو صاحب نے ایسے اس ایڈریس اور اس کا حوال اپنی ڈائری میں نوٹ کیا جو ان کی وفات کے بعد انڈین ڈائری کے نام سے شائع ہوئی. انہوں نے 15 نومبر 1917 کی تاریخ میں درج کیا, چوتھا وفد احمدیوں کا تھا جو مسلمانوں کا ہی ایک فرقہ ہے. یہ مسلمان ہیں اور انسانیت کے اتحاد میں یقین رکھتے ہیں اور تمام انبیاء پر ایمان لاتے ہیں. انہوں نے ایک طویل دستاویز پڑھ کر سنائی جو ان کے حضور نے تحریر کی ہے. یہ دستاویز ان تمام دستاویزات سے کہیں بہتر تھی جو ہمارے سامنے پیش کی گئیں. اس دستاویز کی تجاویز ایگزیکٹو کونسل کے ممبران کے چناؤ سے متعلق اور قانون سازی کے متعلق سب وفود سے بہتر اور بہت غور و فکر کے بعد نہایت ذہانت سے تیار کی گئی ہے. اختتامی نوٹ کے اصل الفاظ یوں ہیں ان کے کہ ہی ہیز اے گڈ مائنڈ اینڈ ہیڈ کیئرفلی تھاٹ آؤٹ ہز کانسٹیٹیوشنل اسکیم. بڑے ان کا دماغ پائے کا ہے اور بڑی احتیاط اور گہرائی سے ایک آئینی اسکیم دی ہے انہوں نے. یہ ایک پڑھا لکھا منجا ہوا سیاستدان ہے جو ایک دنیاوی تعلیم نہ حاصل کرنے والے کے بارے میں کہہ رہا ہے. یہ کیوں نہ ہو, یہ پیشگوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے ظاہری علوم سے بھی پر کیا. چودھری محمد اکبر خان بھٹی صاحب ایڈوکیٹ ہائی کورٹ نے کہتے ہیں ایک واقعہ کا ذکر کرنا میں شاید شاید بے محال نہ ہوگا. ہفتہ وار پارس کے ایڈیٹر, ایک رسالہ تھا پارس, اس کے ایڈیٹر لالا کرم چاند ایک دفعہ اخبار نویسوں کے وفد کے ساتھ قادیان کے سالانہ جلسے میں شامل ہوئے. وہاں سے واپس آئے تو یقے بعد دیگرے کئی مضامین میں مرزا بشیر الدین محمود صاحب کی قیادت, فراست اور شخصیت کا ذکر ایسے پرائے میں کیا کہ مخالفوں میں کھلبلی مچ گئی. مجھے خود کہنے لگے ہم تو ظفر اللہ خان کو بڑا آدمی سمجھتے تھے. سر ظفر اللہ خان ان دنوں میں وائسرائے کے ایگزیکٹو کونسل کے ممبر تھے, مگر مرزا بشیر الدین محمود احمد کے سامنے اس کی حیثیت یعنی ظفر اللہ خان صاحب کی حیثیت طفل مکتب کی ہے. وہ ہر معاملے میں ان سے بہتر رائے رکھتا ہے, یعنی حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد ہر معاملے میں ظہور اللہ خان صاحب سے بہتر رائے رکھتے ہیں, بہترین دلائل پیش کرتا ہے, اس میں بے پناہ تنظیمی قابلیت ہے. ایسا آدمی بآسانی کسی ریاست کو بام عروج تک لے جا سکتا ہے. تقسیم ملک کے بعد مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب نے لاء کالج میں ملکی ترقی کے امکانات پر چند تقریریں کی تھیں. ان تقریروں میں انہوں نے ایک فاضل یونیورسٹی لیکچرر کی طرح نقشہ جات بلیک بورڈ اور گراف کی انداز سے بعض نکات کی وضاحت کی تھی. مجھے ایک نقطہ یاد ہے, لکھنے والے کہتے ہیں مجھے ایک نقطہ یاد ہے, اور وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ افسوس ہے کہ تقسیم ملک سے پہلے ان جزائر کی طرف توجہ نہ دی گئی جو ساحل ہند کے ساتھ ساتھ واقع ہیں, لکادیپ اور سرندیپ اور بالادیپ وغیرہ. ان ساحلی جزیروں کی آبادی اکثر و بیشتر مسلمانوں پر منحصر ہے اور ان کی اہمیت دفاعی نقطۂ نگاہ سے بہت زیادہ ہے. ارشادات سن کر سامعین میں عام تاثر یہ پایا جاتا تھا کہ کاش تقسیم کی کارروائی کے وقت خلیفہ صاحب کا اشتراک عمل حاصل کر لی جاتا. بے جا تعصب اور خود فریبی نے قومی سطح پر مرزا بشیر الدین محمود احمد کی خداداد صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کا موقع ہاتھ سے کھو دیا. ایک جج نے نجی صحبت میں اعتراف کیا کہ انہیں اپنی ساری فضیلت کے باوجود ان مافوق الفطرت مسائل کے متعلق رتی بھر واقفیت نہیں تھی.
مرزا محمود احمد صاحب کی توضیحات کو سن کر ان کے 14 طبق روشن ہو گئے اور پہلی بار اسلامی نظریات کا صحیح صحیح علم ہوا. بس مسلم معود ہی ہیں جنہوں نے پہلے بھی اور بعد میں بھی پاکستان کے وجود و قیام کے لیے اعلیٰ ترین رائے پیش کی اور پڑھے لکھے لوگوں کے بھی دماغ روشن کر دیے. ہوش و حواس ان کو بھول گیا کہ ہم ان کو یہ بھول ہی گیا کہ یہ اس بالکل ہی اپنے آپ کو وہ طفل مکتب سمجھنے لگے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا ان باتوں کو. اخبار العمران دمشق 10 اگست 1924 میں بعنوان مہدی دمشق میں لکھتا ہے, جب مسلم مؤود نے دورہ کیا وہاں, کہتا ہے کہ ابھی آپ کے دارالخلافہ میں تشریف لانے کی خبر شائع ہوئی تھی کہ بہت سے علماء اور فضلاء جو وہاں شام کے تھے آپ کے ساتھ گفتگو کرنے اور آپ کی دعوت کے متعلق آپ سے مناظرہ اور مباحثہ کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں پہنچ گئے, اور انہوں نے آپ کو نہایت عمیق پہنچے. اور پھر کیا ہوا کہتا ہے لکھنا والا, انہوں نے آپ کو نہایت عمیق ریسرچ رکھنے والا عالم اور سب مذہب اور اس کی تاریخ کا فلسفہ تاریخ و فلسفہ کا گہرا مطالعہ رکھنے والا اور شریعت الہیہ کے حکمت و فلسفہ کی واقفیت رکھنے والی شخصیت پایا. یہ ایک عرب اخبار کی گواہی ہے. پھر اسرائیل کے قیام کی منصوبہ بندی, اور پھر قیام پر جو منصوبہ بندی ہو رہی تھی اور اس کے پھر اس کے قیام کے بعد بھی آپ نے قیام پر جو قیام ہوگا کیا ہوگا, آپ نے مذہبی اور تاریخی تناظر میں مسلمانوں کو حقائق بتا کر ہوشیار کرنے کی کوشش کی, بعد میں بھی کرتے رہے. اس زمانے میں آپ نے ایک مضمون الکفر و ملت واحدہ لکھا, اسے عرب میں عرب تک بھی پھیلایا گیا اور عربوں کو اس کے عربی ترجمہ کر کے اور عربوں کو مسلم دنیا کو کہا اور عربوں کو اور مسلم دنیا کو کہا کہ اب بھی ہوشیار ہو جاؤ. اس مضمون کو کئی عرب اخبارات نے بھی بیان کیا اور سراہا بھی. آپ نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا, خدشات کا بیان کیا تھا, اور جن نتائج کے پیدا ہونے کا اظہار کیا تھا آج وہی ہم نتائج ہم دیکھ رہے ہیں جو آج نظر آ رہے ہیں جنگ میں جو آپ نے بیان کیے تھے. کاش کہ مسلمان اس وقت بھی توجہ کرتے اور آج بھی توجہ کریں. اس بارے میں عشورا بغداد کا اخبار ہے, اس نے 18 جون 1948 کے پرچے میں لکھا, اس کی تفصیل لکھی. اسی طرح اخبار الفبا دمشق شائع ہوتا ہے, اس نے بھی اس مضمون کو خوب سراہا. یہ ایک ایسا مضمون ہے جو احمدیوں کو بھی پڑھ لینا چاہیے, بہت ساری معلومات میں اضافہ ہوگا ان کی. سردار شوکت حیات خان صاحب, یہ جد و جدید آزادی ہندوستان کے سرکردہ رکن تھے, اپنی کتاب گم گشتہ قوم دا نیشن دیٹ لاسٹ اٹ سول میں لکھا ہے, ایک دن مجھے قائد اعظم کی طرف سے پیغام ملا, شوکت کا پیغام یہ تھا اس قائد اعظم کا کہ شوکت مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم بٹالے جا رہے ہو جو قادیان سے 5 میل کے فاصلے پر ہے, تم وہاں جاؤ اور حضرت صاحب کو میری درخواست پہنچاؤ کہ وہ پاکستان کے حصول کے لیے اپنی نیک دعاؤں اور حمایت سے نوازیں. کہتے ہیں جلسے کے اختتام کے بعد میں نصف شب کے قریب 12 بجے رات قادیان پہنچا, حضرت صاحب آرام فرما رہے تھے. میں نے ان تک پیغام پہنچایا کہ میں قائد اعظم کو پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں. وہ اسی وقت نیچے تشریف لے آئے اور استفسار کیا کہ قائد اعظم کے کیا کامات ہیں. میں نے کہا کہ وہ آپ کی دعا اور معاونت کے طلبگار ہیں. انہوں نے کہا, حضرت مسلم مؤود نے کہا جواباً کہ وہ شروع ہی سے ان کے مشن کے لیے دعا گو ہیں, اور جہاں تک ان کے پیروکار کا تعلق ہے یعنی احمدیوں کا, کوئی احمدی مسلم لیگ کے خلاف انتخاب میں کھڑا نہیں ہوگا, اور اگر کوئی اس غصے غداری کرے گا تو وہ ان کی جماعت کی حمایت سے محروم ہوگا. اگر وہ کھڑا بھی ہوا تو جماعت اس کی فیور نہیں کرے گی چاہے وہ احمدی ہو. مسلم لیگ کے کینڈیڈیٹ کو بہرحال ہم سپورٹ کریں گے. اس ملاقات کے نتیجے میں ممتاز دولدانہ صاحب نے سیالکوٹ کے حلقے میں ایک احمدی نواب محمد الدین صاحب کو بھاری اکثریت سے شکست دی. قادیانی لوگوں نے اپنے امیر کے حکم کی جاوری آوری میں یہ شوکت ریاست لکھتے ہیں
کہ قادیانی لوگوں نے اپنے امیر کی حکم کی بجاوری میں محمد دین کی بجائے ممتاز کو ووٹ دیے, اور یہ ممتاز دولتانہ صاحب وہی ہیں جنہوں نے اپنی حکومت میں 1953 میں پھر احمدیوں کے خلاف ہی کاروائی کی. احمدی جتنا مرضی حمایت کرتے رہے ان لوگوں کی, لیکن یہ لوگ ڈنگ مارنے سے باز نہیں کبھی آتے. وہ مزید لکھتے ہیں شوکت ریاض صاحب, جب میں نے پٹھانکوٹ پہنچا, جب میں پٹھانکوٹ پہنچا تو قائد اعظم نے مولانا مدودی صاحب سے بھی ملنے کے لیے حکم فرمایا. وہ چودھری نیاز کے گاؤں سے متصل باغ میں رہائش پذیر تھے. جب میں نے انہیں قائد اعظم کو پیغام پہنچایا مولانا مدودی صاحب کو, وہ پاکستان کے لیے دعا کریں اور ہماری حمایت کریں, تو انہوں نے جواباً کہا کہ وہ کیسے نا پاکستان یعنی ناپاک جگہ کے لیے دعا کر سکتے ہیں. مزید ورام کہتے ہیں, پاکستان کیسے وجود میں آ سکتا ہے جس وقت تک تمام ہندوستان کا ہر فرد مسلمان نہیں ہو جاتا. جماعت اسلامی کے قائد کی یہ بصیرت اس وقت تک پاکستان وجود میں نہیں آ سکتا. اس کا مطلب ان کے نظریے مطابق تو آج تک نہیں آنا چاہیے تھا. جماعت اسلامی کے قائد کی یہ بصیرت, لکھتے ہیں یہ سردار شوکت حیات, کہ جماعت اسلامی کے قائد کی یہ بصیرت اور نظریہ تھا, اور دوسری طرف دیکھو مرزا بشیر الدین محمود احمد کا کیا نظریہ تھا. آج احمدی ان تاریخ سے نابلد سیاستدانوں اور نام نہاد علماء کی نظر میں ملک دشمن ہے, جو ملک کے لیے ہر قربانی کے لیے اس کے وجود کے وقت بھی تیار تھے اور آج بھی تیار ہیں. اور یہ ملک بنانے کے خلاف لوگ جو ہیں ملک کے ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ جلد ان ظالموں سے ملک کو نجات دلائے. پھر مسلمانوں کے درد رکھتے ہوئے آپ کا ایک اور کارنامہ ہے. 1923 میں تاریخ شدی کے خلاف جہاد کا آغاز کروایا آپ نے, یعنی ہندو بنانے کی تاریخ, وہ تاریخ جو شردھانند نامی ایک ہندو لیڈر نے ہندوستان میں ان مسلمانوں کو دوبارہ ہندو بنانے کے لیے چلائی تھی جن کے آبا و اجداد کبھی ہندو تھے. آپ نے جگہ بعد دیگرے آنریری مبلغین کے وفود ملکانہ کے علاقے کی جانب روانہ کیے. اس حوالے سے اخبار مشرق گورکھپور نے 29 مارچ 1923 کی اشاعت میں لکھا کہ جماعت احمدیہ کے اماموں کے اشوا کی لگاتار تقریروں اور تحریروں کا اثر ان کے تابعین پر بہت گہرا پڑا ہے, اور اس جہاد میں اس وقت سب کے آگے یہی فرقہ نظر آتا ہے, اور باوجود اس بات کے احمدی فرقے کے نزدیک اس گروہ نو مسلم کی تائید کی ضرورت نہ تھی کیونکہ اس فرقے سے ان کا کوئی تعلق نہ تھا, مگر اسلام کا نام لوگ لگا ہوا تھا, اس لیے اس کی شرم سے یعنی کہ اسلام کے نام کی شرم سے امام جماعت احمدیہ کو جوش پیدا ہو گیا. اور آپ کی بعض تقریریں دیکھ کر دل پر بہت ہیبت طاری ہوتی ہے کہ ابھی خدا کے نام پر جان دینے والے موجود ہیں, اور اگر ہمارے علماء کو اس بات کا اندیشہ ہو کہ جماعت احمدیہ اپنے عقائد کی تعلیم دے گی تو وہ متفقہ جماعت میں ایسا خلوص پیدا کر کے آگے بڑھیں. پھر دوسرے مسلمان اگر انہیں خطرہ ہے کہ اپنے عقائد جاری کر دیں جماعت احمدیہ, تو وہ پھر مسلمان سارے اکٹھے ہو جائیں, متفقہ جماعت بنائیں, ایک خلوص پیدا کر کے آگے بڑھیں کہ ستو کھائیں اور کیا کس طرح کریں جس طرح احمدی کرتے ہیں, ستو کھائیں اور چنے چبائیں اور اسلام کو بچائیں. جو لوگ وہاں گئے تھے وہ تو اس طرح گزارا کرتے تھے, کوئی کھانا پکا ہوا نہیں ملتا تھا, چنے کھاتے تھے اور ستو پیتے تھے. جماعت احمدیہ کے ارکان میں ہم یہ خلوص بیشتر دیکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ جماعت احمدیہ کے ارکان میں یہ خلوص ہم بیشتر دیکھتے ہیں. دیانت, افاء عہد, اپنے امام کی اطاعت, بس یہ جماعت فرد ہے جناب مرزا صاحب اور ان کی جماعت کی عالی حوصلگی اور اظہار کی تعریف کے ساتھ. ساتھ مسلمانوں کے ایسے اظہار کی غلط دلاتے ہیں, یہ ایک بن گئے ہیں, اور یہ مسلمانوں کو ایسے اظہار کی غلط دلاتے ہیں کہ تم بھی اکٹھے ہو اور ایسا اظہار پیدا کرو. دیانت اور امانت جو مسلمانوں کی امتیازی صفت تھی, آج وہ ان میں نمایاں ہے. جماعت احمدیہ کی فیاضی اور اثار کے ساتھ ان کی دیانت اور آمد و خرچ کے واپ کی درستگی اور باقاعدگی سب سے زیادہ قابل ستائش ہے.
اور یہی وجہ ہے کہ باوجود آمدن کی کمی کے یہ لوگ بڑے بڑے کام کر رہے ہیں, غیر تسلیم کر رہے ہیں. یہ درد تھا آپ کے دل میں, جس کے لیے آپ نے جماعت میں خاص تحریک کر کے پوری جماعت کو ہی اس کسی نہ کسی رنگ میں اس کام پر لگا دیا اور متحرک کر دیا, جس کے غیر جماعت بھی مترف ہیں. میم شین صاحب ایک مشہور صحافی تھے, اور سیاستدان کلمی نام ان کا میم شین تھا, میاں محمد شفیع, اصل نام میاں محمد شفیع تھا. حضرت مسلم کی وفات پر انہوں نے لکھا لاہور کی ڈائری میں کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد نے 1914 میں خلافت کی گدی پر متمکن ہونے کے بعد جس طرح اپنی جماعت کی تنظیم کی, اور جس طرح صدر اجمل احمدیہ کو ایک فعال اور جاندار ادارہ بنایا, اس سے ان کی بے پناہ تنظیمی قوت کا پتہ چلتا ہے. اگرچہ ان کے پاس کسی یونیورسٹی کی ڈگری نہیں تھی, لیکن انہوں نے پرائیویٹ طور پر مطالعہ کر کے اپنے آپ کو واقعی علامہ کہلانے کا مستحق بنا لیا تھا. انہوں نے ایک دفعہ ایک انٹرویو میں مجھے بتایا تھا کہ میں نے انگریزی کی مہارت سول اینڈ ملٹری گزٹ کے باقاعدہ مطالعہ سے حاصل کی. ان کے انشاد کے مطابق جب تک یہ اخبار خواجہ نذیر احمد کے دور ملکیت میں بند نہیں ہو گیا, انہوں نے اس کا باقاعدہ مطالعہ جاری رکھا. مرزا صاحب ایک نہایت سلجھے ہوئے مقرر اور منجھے ہوئے نثر نگار تھے, اور ہر ایک موقع کو بلا دریغ استعمال کرتے تھے جس سے جماعت کی ترقی کی راہیں کھلتی ہوں. جماعتی نقطۂ نگاہ سے ان کا یہ ایک بڑا کارنامہ تھا کہ تقسیم برصغیر کے بعد جب قادیان ان سے چھن گیا تو انہوں نے روا میں دوسرا مرکز قائم کر لیا. پھر دی لائٹ, جو غیر مبائن کا ترجمان ہے اخبار, اس نے مسلموں کی وفات پر لکھا, اس کا عنوان یہ تھا, اے گریٹ نیشن بلڈر. November 16, 1965 کے شمارے میں لکھا ہے انہوں نے کہ امام جماعت احمدیہ مرزا بشیر الدین محمود احمد کی وفات انتہائی طور پر پرز واقعات ایک ایسی زندگی کے اختتام پر منتج ہوئی ہے جو دور رس نتائج کے حامل بے شمار عظیم شان کارناموں اور مہمات سے لبریز تھی. آپ علوم و فنون پر حاوی ایک نابغۂ روزگار وجود اور بے پناہ قوت عمل سے مالا مال شخصیت تھے. گزشتہ نصف صدی کے دوران دینی علم و فضل سے لے کر تبلیغ و اشاعت اسلام کے نظام تک, اور مزید برآں سیاسی قیادت تک, فکر و عمل کا بمشکل ہی کوئی ایسا شعبہ ہوگا جس پر مرحوم نے اپنی منفردانہ اثر کا گہرا نقش نہ چھوڑا ہو. دنیا بھر میں پھیلا ہوا اسلامی مشنوں کا ایک جال, اطراف و جوانب میں تعمیر ہونے والی مساجد, اور عرصہ دراز سے قائم شدہ عیسائی مشنوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے والی تبلیغ اسلام کا افریقہ میں وسیع اور عمیق نفوذ, یہ وہ کارہائے نمایاں ہیں جو مرحوم کی تخلیقی منصوبہ بندی, تنظیمی صلاحیت اور انتھک جدوجہد کے حق میں ایک مستقل اور پائیدار یادگار کی حیثیت رکھتے ہیں. حالیہ زمانے میں وہ مشکل ہی انسانوں کا کوئی اور ایسا لیڈر ہوا ہوگا جو اپنے متبعین کی اتنی پرجوش محبت اور جان نثاری کا مستحق ثابت ہوا ہو. پھر آپ کے متبعین کی طرف سے پرجوش محبت اور جان نثاری کا اظہار صرف آپ کی حیات تک ہی محدود نہ تھا, بلکہ اس کے بعد بھی اس کا اظہار اسی شدت سے ہوا جبکہ ملک کے تمام حصوں سے 60,000 لوگ اپنے جدا ہونے والے امام کو آخری نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دیوانہ وار دوڑے چلے آئے. جماعت احمدیہ کی تاریخ میں مرزا صاحب کا نام ایک ایسے عظیم معمار قوم کی نمایاں طور پر زندہ رہے گا جس نے شدید مشکلات کے علی رغم ایک متحد و مربوط جماعت قائم کر دکھائی, اور اسے ایک ایسی قوت بنا ڈالا کہ جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. باوجود اختلاف کے غیر مبائن کا اخبار بھی اس طرح کا اظہار کیے بغیر نہیں رہ سکا کہ آپ ایک عظیم لیڈر تھے. بہرحال یہ بھی ان لوگوں کا خاص کھلے دل کا اظہار ہے. اس طرح کے بے شمار غیروں کے تبصرے ہیں آپ کے بارے میں,
اس کے علاوہ آپ نے مختلف موضوعات پر جماعت کو عمومی طور پر مسلمانوں کو نصائح فرمائی ہیں، رہنمائی فرمائی ہے، وہ کئی مضمون ہیں، کئی کتابیں ہیں، کئی زخیم جلدوں پر مشتمل ہیں، یہ کچھ شائع ہو گئی ہیں، کچھ شائع ہونے والی ہیں، تقریروں کی جلدیں 35-36 ہو گئی ہیں، خطبات ہو گئے ہیں 26-27 یا 28. تو بہرحال بہت نصائح فرمائی ہیں آپ نے. سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ کسی اسکول، کسی مدرسے، کسی کالج یونیورسٹی میں نہ پڑھنے کے باوجود جو علم قرآن اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا تھا، اس کی مثال نہیں ملتی. اس بارے میں بھی غیروں نے بے شمار تبصرے کیے ہوئے ہیں، دو گزشتہ سالوں میں میں بیان کر چکا ہوں، اور اب جو پرانے ریکارڈ میں سے غیر مطبوع نوٹس یا خطبات اور تقریروں میں سے جو تفسیریں مل رہی ہیں قرآن کریم کی، وہ ابھی چھپی نہیں ہوئی. تفسیر کبیر میں وہ نہیں آئیں، جو تفسیر کبیر سے کہ 10 والیوم ہیں، ان سے تقریباً دگنے سے زیادہ ہیں. ان کی بھی ان شاء اللہ تعالیٰ جلد اشاعت ہو جائے گی. یہ سب اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا، اس پیش گوئی کو پورا فرمایا، اور یہ پیش گوئی حضرت مسلم اور جو ہے یہ حضرت مسلم علیہ السلام کی صداقت کی ایک عظیم پیش گوئیوں میں سے ہے، اور ہمارے ایمان کو بڑھانے کا ذریعہ ہے. بہت سی کتب کی اشاعت انگریزی زبان میں بھی ہو چکی ہے، جن کو اردو نہیں آتی انہیں اس علمی خزانے سے استفادہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پہلے بھی میں کہتا رہتا ہوں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس علمی خزانے سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. آج کل پاکستان میں جماعت کے خلاف مخالفت کی ایک دوبارہ لہر شروع ہوئی ہے. سیاستدان اور مولوی جو انتخابات میں ہارے ہیں یا ان اپنی مرضی کے نتائج انہیں حاصل نہیں ہو سکے، ان کی ایک بڑی تعداد فساد پھیلانے کے لیے پھر احمدیوں پر حملے کر رہی ہے. ان کا ہمیشہ سے یہی طریق رہا ہے کہ جب خود ناکام ہو جائیں تو سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے پھر احمدیوں کے خلاف محاذ کھڑا کر دو. یہی یہ لوگ کچھ کر رہے ہیں آج کل، اپنے خود غرضانہ مقاصد کے لیے یہ جو بھی کر سکتے ہیں کرتے ہیں اور کر رہے ہیں اور کریں گے. اس لیے احمدیوں کو جہاں ہوشیار ہونا چاہیے، وہاں دعاؤں اور صدقات پہ بہت زیادہ زور دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ احمدیوں کو محفوظ رکھے. یمن کے احمدیوں کے لیے بھی بہت دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے. ان کے بہت سارے اسیری میں زندگی گزار رہے ہیں، ان کو جلد اسیری سے رہائی فرمائے. فلسطینیوں کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان پر بھی رحم فرمائے اور بڑی طاقتوں کے ظلموں سے ان کو نجات دلائے. گھانا میں جلسہ ہو رہا ہے، کل سے شروع ہے، کل ہفتے کو ان کا آخری دن ہے. ان کے ہر طرح کامیاب ہونے کی دعا کریں. ان کا 100 سالہ جماعت قیام پر جلسہ ہے کل انشاءاللہ. یہاں سے جلسے میری تقریب بھی ہوگی، لائیو وہاں جائے گی. اللہ تعالیٰ ہر لحاظ و برکت فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. Mac.